बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अदील अहमद आज़ाद है। एक नए वीलॉग में खुश आमदीद। जॉयलैंड नामी एक मूवी का NOC जारी किया गया है पाकिस्तान के सेंसर बोर्ड की तरफ से, यानी पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने इजाज़त दी है कि जॉयलैंड नामी मूवी पाकिस्तान के सिनेमा घरों में आवाम को दिखाई जा सकती है, पब्लिक प्लेसेस पर इसकी नुमाइश की जा सकती है और लोग इसको देख सकते हैं। दिखाने वालों के पास NOC अब आ गया है। अब जॉयलैंड मूवी का मतन क्या है, इसका स्क्रिप्ट क्या है, जिन लोगों ने स्क्रिप्ट देखा है या इसकी प्रोडक्शन देखी है, उनके बकौल ये एक डांस क्लब में एक नौजवान मर्द की मोहब्बत की कहानी है एक ट्रांसजेंडर के साथ। यानी आम और सादा लफ्ज़ों में अगर मैं इसको बयान करूं तो इसका मतलब ये है कि खुसरों के साथ नौजवान मर्दों की मोहब्बत को ग्लैमराइज किया जा रहा है मूवीज़ के ज़रिए। इससे पहले ट्रांसजेंडर एक्ट आया था जिसमें इनके तहफ़्फ़ुज़ की बात की गई थी। तहफ़्फ़ुज़ का मामला बुनियादी तौर पर पाकिस्तान में कहीं कहीं मर्दों को हुकूक नहीं मिल रहे होते, कहीं औरतों को नहीं मिल रहे होते, कहीं ट्रांसजेंडर्स को नहीं मिल रहे होते। बतौर इंसान तीनों ही हम बराबर हैं, यानी बतौर इंसान हमारा में कोई फ़र्क नहीं है। जहाँ तक हुकूक की बात है तो नाइंसाफ़ी का मामला तो यहाँ हो रहा होता है, सबके साथ हो रहा होता है, लेकिन स्पेशली ट्रांसजेंडर्स का एक्ट लाया गया, बिल लाया गया, उसे मंजूर कराया गया, सब ने मंजूर किया। यानी क्या PPP, क्या PTI और क्या दीगर जमातें और क्या जो मजहबी जमातें हैं, सब ने इसको मंजूर किया और बाद में इस पर एहतजाज करते हुए नज़र आए, लेकिन मंजूर करते वक्त सब शामिल थे, मौजूद थे। तो अब जो है जॉयलैंड नामी मूवी आ रही है जिसमें उसकी इजाज़त भी दे दी गई है, जिसमें मुखन्नस या मुखन्नसात के साथ मोहब्बत को ग्लैमराइज किया जा रहा है। अब इसका नुकसान क्या होगा मुआशरे में? बाद नज़र में अगर हम देखें, निकाह का डिपार्टमेंट, निकाह का पोर्शन हमारा कमज़ोर होगा। नौजवानों को जब ग्लैमराइज करके दिखाया जाएगा फ़िल्मों में, ड्रामों में, सिनेमा घरों में, स्क्रिप्टों में और आइन में, बिल में कि ये मुखन्नस है और ये नौजवान है, ये इनकी मुलाकात हुई है, ये एक दूसरे से मोहब्बत कर सकते हैं, एक दूसरे के साथ ताल्लुकात उस्तवार कर सकते हैं, तो नौजवान उसको देखेंगे तो रग़बत उधर बढ़ेगी। और जो एक शादी का पोर्शन है, जो निकाह का पोर्शन है, जो हया का पोर्शन है, जो इज़्ज़त व आबरू वाला एक अहम तरीन हिस्सा है दीन इस्लाम का, हमारी मुआशरत का, हमारे कल्चर का, हमारी तहज़ीब का, हमारे तमद्दुन का, हमारे इस पाकिस्तान के आइन का, हमारे दीन इस्लाम का, वो कमज़ोर होगा। तो इस पर जो है वो काम हो रहा है। ट्रांसजेंडर एक्ट आ रहे हैं, इस पर मूवियाँ आ रही हैं। जॉयलैंड नामी ये मूवी अब पाकिस्तान का सेंसर बोर्ड इसको मंजूर कर चुका है। यानी अब आप किसके सामने एहतजाज करें, किस से बात करें, जब पाकिस्तान की हुकूमत इसको मंजूर कर चुकी है। और हुकूमत मंजूर क्यों करती है? हमारी मईशत कमज़ोर है और हमारे जो कानून साजी के मौक़े हैं या कानून साजी की जगह हैं, वहाँ गैर मुल्की मदाखलत है। हमने वहाँ से पैसे लेने होते हैं, हमने अपने मामलात चलाने होते हैं, रियासती इदारे चलाने होते हैं, लोगों को फैसिलिटेट करना होता है, तो उनको एंटरटेन करना होता है, तो इसलिए हमारी मजबूरी होती है। तो कानून साजी में गैर मुल्की मदाखलत मौजूद है, तो आप जो है अब ट्रांसजेंडर एक्ट भी आएगा और उसके साथ साथ ट्रांसजेंडर्स पर मूवीज़ भी आएंगी जिनमें खुसरों से मोहब्बत को ग्लैमराइज किया जाएगा। ये हम इस वक्त देख रहे हैं। इसका हल हमारे पास है। यानी अल्लाह का कुरान भी ये कहता है, कुल हुआ मिन इंदी अनफुसिकुम, पीछे अवलम्मा असाबतकुम मुसीबतुन, कि जब भी तुम्हें कोई मुसीबत पहुंचती है तो आगे चल के है कुल हुआ मिन इंदी अनफुसिकुम, ये तुम्हारे अपने नामा अमाल की बदौलत होता है, अपने मामलात की बदौलत होता है। ग़ालिबन सूरा आल इमरान 165 नंबर आयत है जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। तो कमज़ोरी हमारे अपने अंदर है। हम मुआशी तौर पे मजबूत नहीं हैं, हम इक़्तिसादी तौर पे मजबूत नहीं हैं, हम बहुत सारे मामलात में कमज़ोर हैं। हमें कभी यूरोपीय यूनियन के पास जाना होता है, कभी IMF के पास जाना होता है, कभी किसी और मुल्क के पास जाना होता है। वो कोई मुसलमान तो नहीं बैठे हमारी बात सुनने के लिए, ज़ाहिर है उनकी शराइत होती हैं, उनके मामलात होते हैं। तो बुनियादी तौर पर हमारी मईशत कमज़ोर है और कानून साजी में बैरूनी मदाखलत है, और इसकी वजह कुल हुआ मिन इंदी अनफुसिकुम, हम खुद हैं। यानी अल्लाह का कुरान भी इसको कहता है कि आपने तैयारी नहीं कि 75 साल के बाद भी अगर कोई आपके आइन को तोड़ के, आपके दीनी शरई अहकामात को तोड़ के अपना बिल मंजूर करवा गया, अपनी मूवी मंजूर करवा गया, नौजवान मर्द और मुखन्नसात के साथ मोहब्बत की मूवियों को मंजूर
کروا گیا تو تم نے تیاری نہیں کی، اور بنیادی طور پر ہم نے تیاری نہیں کی، چاہے اوقاف کا ایکٹ ہو، چاہے گھریلو تشدد کا ایکٹ ہو، چاہے اسٹیٹ بینک کا ایکٹ ہو، چاہے ٹرانسجینڈر ایکٹ ہو، چاہے یہ جوائے لینڈ مووی ہو، یہ تمام معاملات ہمارے اپنے نہیں ہیں، باہر سے ہیں، ہم پر مسلط ہو رہے ہیں، اور پاکستان کا سینسر بورڈ مجبوراً ان کو منظور کر رہا ہے، اور یہ مووی اب ہمارے درمیان آ رہی ہے جس کو ہمارے نوجوان دیکھیں گے، ہماری نوجوان خواتین دیکھیں گی، ہمارے بچے دیکھیں گے، سنیما گھروں میں جائیں گے اور اس جوائے لینڈ کو دیکھیں گے، اور کہانی کا سکرپٹ جو میں نے آپ کو بتایا ہے دیکھنے والوں کے بقول وہ یہ ہے کہ ایک ڈانس کلب کے اندر ایک نوجوان مرد اور ایک ٹرانسجینڈر کی محبت کو دکھایا گیا ہے، یہ اس کا موضوع۔ یعنی پاکستان میں موضوعات ختم ہو گئے ہیں، غربت پاکستان کا موضوع ہے، معیشت پاکستان کا موضوع ہے، عدم برداشت پاکستان کا موضوع ہے، سماج کے کتنے مسائل ہیں، یعنی بڑے بڑے جو ہے وہ ہمارے درمیان موجود ہیں۔ کوئی موضوع ہمیں ایسا نظر نہیں آیا جو ہم اپنے بچوں کو دکھائیں یا اپنے بچوں کو لے کے آئیں۔ ایک وہ مولا جٹ ٹائپ سلسلہ چل رہا ہے جس میں خاص طور پر پنجابی زبان کی اس حد تک کی گئی ہے کہ جس کو بیان نہیں کیا جا سکتا دیکھنے والوں کے بقول، اور ہم ان کے تبصرے دیکھ رہے ہیں یوٹیوب پر بھی اور سوشل میڈیا پر جن لوگوں نے مولا جٹ کو دیکھا ہے۔ تو یہ ہیں ہمارے موضوعات، پہلے لڑکا لڑکی کی محبت کو دکھاؤ اور اس کا اینڈ جو ہے وہ بہت اچھا کر دو، اور اب لڑکا رہنے دو اور لڑکی کو ہٹا دو، وہاں پر ایک مخنثہ کو لے آؤ یا مخنث کو لے آؤ اور نوجوانوں اور خسروں کی محبت کو گلیمرائز کر دو، لوگوں کو دکھاؤ، لوگ دیکھیں اور ٹکٹ پرچیز کر کے آئیں، دیکھیں اور اس کو آگے بڑھائیں۔ یہ افسوسناک کلچر اب پاکستان میں پروان چڑھ رہا ہے۔ یعنی المیہ کہاں کہاں ہے، اجازت دینے کی سطح پر صرف المیہ نہیں ہے، پاکستان کا سینسر بورڈ کو اگر ہم اس کا ماتم کریں تو یہ وہ المیہ نہیں ہے، فلم کی پروڈکشن میں المیہ موجود ہے، سلیکٹ اور چوز کیے گئے ایکٹر اور ایکٹریسز پر المیہ موجود ہے، ٹاپک کا المیہ موجود ہے، اور پھر اس کے بعد جو ہے آتا ہے اس کی نمائش، اور نمائش میں بھی المیہ موجود ہے۔ یہاں اچھے یعنی عربوں میں بھی ہم دیکھتے ہیں، حجاج بن یوسف کے نام سے ایک سیریل بنی، اسی طرح ارطغرل کے نام سے بنی، اس کا کچھ ترجمہ پاکستان میں بھی کیا گیا ٹرکی میں، اسی طرح UAE کے جو ڈرامے ہیں یا ادھر دیگر عرب ممالک ہیں تو ہم ان سے بھی سیکھ سکتے ہیں۔ کوئی محمد بن قاسم پہ مووی بنے، کوئی اس کی سیریل بنے یا اس کی کوئی سیریز ہمارے سامنے آئے، یا طارق ابن زیاد ہمارا موضوع ہے، موسیٰ بن نصیر ہمارا موضوع ہے، محمد ابن قاسم ہمارا موضوع ہے، اس کو نہیں لے کے آیا جائے گا، ان پر نہ کوئی مووی بنے گی نہ کوئی ڈرامہ بنے گا۔ وہ نسیم حجازی نے کچھ ناولز لکھ دیے تو بس وہ لکھ دیے، تو اس طرف کوئی دھیان نہیں کرتا۔ یعنی ٹاپک ملا بھی تو یہ ملا کہ نوجوان مردوں کو خسروں پر لگا دو اور ان کی محبت کو گلیمرائز کر دو، تو یہ افسوسناک ہے، یعنی ہر اعتبار سے افسوسناک ہے، اسکرپٹ بھی افسوسناک ہے، اس موضوع کا انتخاب بھی افسوسناک ہے، اور سب سے افسوسناک پھر پاکستان میں اس کی اجازت ملنا ہے۔ یہ ایک تسلسل ہے، چاہے وہ اسٹیٹ بینک کا ایکٹ ہو، چاہے گھریلو تشدد کا ایکٹ ہو، چاہے وہ ٹرانسجینڈر کا ایکٹ ہو، چاہے کوئی اور ایکٹ ہو، اور اب یہ جوائے لینڈ مووی، یہ ایک تسلسل ہے۔ یہ خاص طور پر پاکستانی قوم کو، پاکستانی معاشرے کو، پاکستان کے نوجوان کو ایک اپنے اینگل سے خاص رخ پر لگانے کی کوشش ہے اغیار کی طرف سے۔ اللہ پاکستان کی حفاظت فرمائے، ورنہ جو ٹرانسجینڈر بل ہے اس پر تو ان لوگوں نے بھی حفاظت نہیں کی جو اللہ اور رسول کے نام پر ووٹ لے کے آتے ہیں، یعنی وہ لوگ بھی اس ایکٹ میں بعد میں کہا گیا جی ہمیں پتہ نہیں چلا اور ہم جو ہے اس سے ہٹ گئے، یعنی مذہبی جماعتیں بھی ٹرانسجینڈر ایکٹ میں شامل رہیں۔ اب ہوگا کیا، اس کا نقصان کیا ہوگا؟ معاشرت تباہ ہوگا، اقدار تباہ ہوں گی، مذہب رسوا ہوگا، دین پر جو ہے وہ دین پر انگلیاں اٹھائیں گے کہ دیکھیں جی یہ تو ٹرانسجینڈرز کو حقوق نہیں لینے دیتے، یہ تو مخنث اور مخنثات کے خلاف ہیں، یہ مولوی، یہ مذہبی، یہ دینی لوگ اور یہ انتہا پسند ہیں، یہ حقوق نہیں لینے دیتے۔ اب باتیں اس طرح کی ہوں گی اگر کوئی بات کرے گا۔ پاکستانی معاشرے میں، پاکستانی آئین میں، پاکستان کی اقدار میں اس چیز کی جب اجازت نہیں ہے تو اس چیز کو لایا کیوں جاتا ہے؟ جب لایا جاتا ہے لوگ اعتراض کرتے ہیں تو پھر اس کے بعد احتجاج ہوتے ہیں، اور احتجاج میں پھر وہ لوگ بھی شامل ہو جاتے ہیں جو پہلے اس کے حق میں ووٹ دے کے آتے ہیں۔ اسمبلیوں میں، ایوانوں میں ٹرانسجینڈر ایکٹ کے حق میں مذہبی جماعتوں نے ووٹ دیا اور بعد میں احتجاج بھی کیا۔ اب جوائے لینڈ مووی جو آئی ہے
یہ موجودہ حکومت ہے، 12-13 جماعتیں ہیں، 3-4 مذہبی جماعتیں شامل ہیں اس حکومت میں، ان کے ماتحت ایک سینسر بورڈ ہے، اس بورڈ نے اجازت دی ہے، تو یہ مووی اب آ رہی ہے جس میں خسروں سے نوجوانوں کی محبت کو گلیمرائز کیا جا رہا ہے۔